الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہ کے پاک کلام سے آج کے سیشن کا باقاعدہ آغاز کیا جاتا ہے. آپ لوگ یقیناً کچھ آپ میں سے پریشان بھی ہوں گے, پتہ نہیں کیا ہونے والا, کیونکہ مجھے انتظامیہ بتا رہی تھی کہ انہوں نے آپ کو جو ہے یہ کچھ بتایا ہوا نہیں ہے کہ آج جو ہے یہ کیا ہونے والا ہے. ذوالفقار مغل میرا نام ہے اور عرصہ 23 سال سے میں ٹریننگ کے شعبے سے وابستہ ہوں. یہ ٹریننگ جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کہ صرف علم نہیں دینا بس کی, بلکہ اس علم کے اوپر عمل کیسے کرنا ہے وہ رستہ بھی دینا, اور اگر اس رستے میں کوئی رکاوٹ آئے تو اس رکاوٹ کو دور بھی کرنا. تو یہ 23 سال کا جو سفر ہے, یہ سفر ایک ٹیچنگ کے چھوٹے سے ایکسپیرینس سے شروع ہوا اور آج تک یہ سفر جو ہے وہ جاری ہے. اس میں ٹیچرز کی ٹریننگ, اس میں پیرنٹس کی ٹریننگ, اس میں اسٹوڈنٹس کی ٹریننگ, اور اس میں وہ لوگ جو کسی درد سے زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور اپنی زندگی کو ختم کرنے کا سوچ رہے ہوتے ہیں, ان کو زندگی کا پیغام دینا اور ان کو پھر کھڑا کر دینا, یہ صبح سے شام تک میرا کام ہے. اس سلسلے میں میں صبح 8 بجے سے لے کر شام 6 بجے تک مصروف عمل رہتا ہوں. آج کا جو سیشن جو آپ کے ساتھ میں کر رہا ہوں,